अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानिही यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह हमारी ज़ुबान में वो असर दे और मेरी ज़ुबान से निकली हुई बात आपके दिलों को छू जाए, असर कर जाए और दीन पर चलना हम सब का आसान हो जाए। कहानियाँ बड़ी अच्छी लगती हैं। जब दादी नानी के पास बैठ के बचपन में किस्से सुनते थे, बहुत जल्दी नींद आ जाती थी। किस्सों से ही हमारी जिंदगी घिरी हुई है। कुरान में भी किस्से गुजरे हैं, लेकिन ये कुरान कहानी और किस्सों की किताब नहीं कि हमने इसको सुना और एक किस्सा समझकर भूल गए। ये नसीहत है अक्ल वालों के लिए। जिस तरह हमारी पिछली वीडियो में अल्लाह ने फरमाया कि ए नबी, इनको ये किस्सा सुना ही दीजिए ताकि ये बैठ के थोड़ी देर गौर फिक्र करें, सोचे। हर किस्सा और हर कुरान की आयत से हमें दर्स लेना है, और दर्स वही लेंगे जो अक्ल रखते हैं, जो दीन से मोहब्बत रखते हैं, जो अल्लाह और नबी से मोहब्बत रखेंगे, वही इससे दर्स लेंगे। वरना हमारे सामने से कुरान की आयत गुजर जाएंगी और हम आंखों को बंद कर लेंगे। हमारे कानों से अल्लाह की शरीयतें गुजर जाएंगी और हम कानों में उंगलियां ठूस लेंगे। आज हम आपके सामने फिर एक नया किस्सा लेके आए हैं, सूरह अहकाफ। आपको पता है, कभी अरब मक्का के शहर में एक रेगिस्तान हुआ करता है जिसे कहते हैं सहराए अहकाफ, और इसको जो हम लोग जानते हैं वो किस नाम से जानते हैं? मौत का रेगिस्तान। क्या कनेक्शन है? कभी जानने की कोशिश की कि सूरह अहकाफ, ये अहकाफ क्या है? ये सहराए अहकाफ क्या है? ये अहकाफ वो जगह है जो कभी दुनिया में सबसे हरी सरसब्ज हुआ करती थी, जो सोना गलती थी जमीन, जहाँ से लोग तरसते थे कि वहाँ का पानी, वहाँ के मेवे, वहाँ का फल, वहाँ के लोग इतने ताकतवर थे। बड़ा गुरूर था उन्हें अपनी ताकत पे, अपने माल पे। क्यों ना होता, क्योंकि वहाँ का बादशाह ही कौन था? शद्दाद, जिसने जन्नत बनवाई थी। और अल्लाह ताला ने उस कौम की हिदायत के लिए किस नबी को भेजा? हूद अलैहिस्सलाम। जब हूद अलैहिस्सलाम ने आके अल्लाह की दावत दी और एक अल्लाह की दावत दी और लोगों से फरमाया कि ये लड़ाई झगड़े, फितने, फसाद और तकब्बुर को छोड़ के अल्लाह के आगे सजदा करें, तो इन्होंने साफ जवाब दिया, हमें किसी चीज की जरूरत, हम बहुत खुश हैं, हम खुद इतने ताकतवर हैं कि लोग हमसे डरते हैं। जब उनका बादशाही शद्दाद था तो अवाम कैसी होगी? जब हूद अलैहिस्सलाम शद्दाद के पास गए और उसे एक अल्लाह की दावत दी, तो उसने बोला, तुम्हारा अल्लाह क्या कर सकता है? हूद अलैहिस्सलाम बोले, मेरा अल्लाह मौत देता है, जिंदगी देता है, अमीरी देता है, गरीबी देता है। वो गरीब को बादशाह और बादशाह को फकीर बना दे। और तुम्हारा अल्लाह क्या कर सकता है? मेरा अल्लाह वो सब कुछ कर सकता है जो तुम नहीं कर सकते। बोला, अच्छा। उसने एक शख्स को बुलाया और कहने लगा कि लो, ये मान लो और फुला गांव तुम्हारा हुआ, बादशाह बन गया। वो एक शख्स को बुलाया और उसका सब कुछ ले लिया, जब्त कर लिया, जमीन जायदाद, और कहने लगा, लो तुम फकीर हो गए। एक को बुला के रुस्वा किया और दूसरे को वजीर बना के इज्जत बख्शी। हूद अलैहिस्सलाम खड़े देखते रहे। फिर क्या कहने लगा, तुम्हारा अल्लाह और क्या कर सकता है? मेरा अल्लाह ने ईमान वालों के लिए जन्नत बनाई है और बुरे अमाल करने वाले नाशुकरों के लिए दोज़ख बनाई है। बोले, ये तो हम भी कर सकते हैं। एक को बुलाया, सूली दे दी और कहने लगा, जन्नत, ये जन्नत से कम नहीं है मेरी रियायत, मैं इनके लिए भी जन्नत बनवाऊंगा। और उसने जन्नत बनाई। ये जन्नत का काम 12 साल तक चलता रहा। 12 साल उसने जन्नत को ये वादा किया कि मैं अपनी जन्नत को तब देखूंगा जब ये जन्नत पूरी कंप्लीट हो जाएगी। 12 साल अल्लाह भी इंतजार में रहा। बना तो जन्नत, कहाँ कहाँ से पत्थर आए, ईंटें, सोने चांदी के पत्थर चढ़वाए गए। और उसने जो कुरान में या सहीफों में पढ़ा था कि
جنت کی زمین ایسی ہوگی، اس نے ویسے ہی نقل کی، جنت کی نقل کر کے اپنی جنت بنوائی۔ وہاں یاقوت اور موتی زمینوں میں بکھیرے، دودھ، شہد، شراب کی نہریں، عالی شان پتوں پر سونے کا ورق چڑھوایا۔ جب جنت 12 سال میں تیار ہو گئی، اب دیکھنے کی باری ہے۔ چلو میرے ماننے والوں، میں تمہارے لیے میں نے جنت بنوائی ہے۔ تمام لوگ جا کے پہلے سے جمع ہو گئے، ان کا خدا آ رہا تھا۔ جب شداد عالی شان گھوڑے پہ بیٹھ کر اور جنت کے دروازے پر پہنچا تو سامنے ایک شخص جنت کے دروازے کے سامنے کھڑا ہوا تھا۔ بولا، گستاخ، یہ کون ہے جو میرے دروازے کے سامنے کھڑا ہے؟ بولی، میں اسرائیل، اللہ کا حکم ہے، چل اب آ جا، جنت بعد میں دیکھ لینا۔ یہ سننا تھا کہ وہ اپنے گھوڑے سے اس نے اتنی تیز چھلانگ ماری کہ میں ایک بار جھانک تو لوں میری جنت ہے کیسی۔ نہ ایک گھڑی ادھر نہ ایک گھڑی ادھر۔ سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، جس دن قضا پوری ہو جائے گی نہ ایک سانس زیادہ لینے دوں گا نہ ایک سانس کم، نہ ایک گھڑی کا وقت دوں گا آگے نہ ایک گھڑی کا پیچھے۔ کس غفلت میں ہیں آج ہم؟ 12 سال انتظار کرتا رہا اور جنت بن جانے کے بعد اللہ نے دیکھنے بھی نہ دی۔ مین واقعہ اب شروع ہوتا ہے۔ وہ جنت اللہ کے حکم سے اسی زمین میں دھس گئی، وہی صحرائے احقاف میں دفن ہو گئی، جس کا قصہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنایا اور کہا کہ یہ جنت آج بھی زندہ ہے زمین کے اندر، اور یہ 100 سال میں ایک بار نکلتی ہے، لیکن یہ کسی کو دکھائی نہیں دے گی، صرف میری امت کا ایک شخص اس کو دیکھے گا اور اس کا نام آ سے شروع ہوگا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص جو اپنا تجارتی سامان فروخت کر کے لوٹ رہے تھے، راستے میں ان کو صحرائے احقاف ملتا ہے اور وہاں وہ بڑی خوبصورت محل کو دیکھتے ہیں۔ اس کی وجہ سے وہ اس کے اندر جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہاں تو کچھ بھی نہیں تھا، یہ راتوں رات یہ کیسے ہوا؟ جب وہ جاتے ہیں اور وہاں وہ منظر دیکھتے ہیں، وہ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ وہی چیز ہے جس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ وہ وہاں سے ایک یاقوت اٹھا کے لاتے ہیں اور عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کے کہتے ہیں کہ اگر میں کہوں کہ میں نے شداد کی جنت دیکھی تو آپ یقین کریں گے؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، بالکل، آپ صحاباؤں میں سے ہیں اور صحابہ کبھی جھوٹ نہیں بولتے، اور آپ کا نام بھی آ سے شروع تھا، اور اس وقت ان کی پیٹھ میں وہ نشان بھی پایا گیا جس کی شناخت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک شخص کے علاوہ اس جنت کو کوئی نہیں دیکھ پائے گا، اور یہ جنت تب نکالی جائے گی جب اللہ میدان حشر میں سب کو جمع کرے گا اور شداد کو بلایا جائے گا، آ دیکھ آج اس جنت کو، پھر بتا میری جنت اچھی ہے یا تیری؟ کس جنت کے پیچھے ہم بھاگ رہے ہیں؟ یہ دنیا جسے ہم جنت سمجھ بیٹھے ہیں آج، کہ اس کی رنگینیاں، پیڑ پودے اور جھرنے کو دیکھ کے ہم اتنے خوش ہو گئے ہیں کہ دنیا حاوی ہو گئی ہے۔ جس دن اللہ اپنی جنت کے پردے اٹھا دے گا، اس دن کہیں گے، اللہ، دنیا میں فقیر ہوتے، دنیا میں بھوکے رہتے، ایک بھی دعائیں قبول نہ ہوتی ہیں، اللہ سب کچھ آج یہاں مل جاتا، یہ لمبی قطاروں میں لگ کر حساب کیسے دیں گے؟ اتنے اچھے اچھے درس قرآن میں موجود، اور ہم قصے اور کہانیوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ سورہ احقاف کھولیے گا اور پڑھیے گا کہ یہ احقاف صحرائے احقاف ہے آج، اور اس کو آج موت کا ریگستان کہا جاتا ہے۔ اللہ نے وہاں ایسا عذاب بھیجا کہ لوگ دوبارہ اٹھ نہ پائے، اور وہ زمین جو سونا گلتی تھی وہ کس چیز میں بدل گئی؟ ایک ایسا ریگستان کہتے ہیں کہ جہاں چلے جاؤ تو وہاں سے لوٹ کے کوئی واپس نہیں آتا۔ اس زمین نے سبزہ اگانا چھوڑ دیا، پانی کے لیے وہاں لوگ ترستے ہیں، تو اللہ ہر ایک چیز پہ قادر ہے۔ وہ ریگستان کو کیا بنا دے؟ سرسبز باغ بنا دے۔ جب ابراہیم علیہ السلام بی بی ہاجرہ کو جس ریگستان میں چھوڑ کے آئے تھے، آج وہ مکہ جہاں لوگ حج کرنے جاتے ہیں،
جہاں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپنا گزرا، جو برکتوں والا شہر بن گیا، اور وہ چیز جسے اللہ نے موت کا ریگستان میں تبدیل کر دی۔ اللہ ہمیں سب سے بچا کے رکھے کہ ہم شداد اور قارون اور حامان کی صف میں نہ کھڑے ہوں۔ کس چیز کا تکبر؟ یہ مال بھی اللہ کا دیا ہوا، یہ حسن بھی اللہ کا دیا ہوا، یہ عقل بھی اللہ کی دی ہوئی، اسے اللہ کے راستے میں کھولے۔ سورہ یاسین میں سب کچھ دیا ہم نے، اور مالک تو تم بنے پھرتے ہو۔ کوئی پوچھتا ہے یہ گھر کس کا؟ میرا۔ یہ اولاد کس کی؟ میری۔ یہ فلاں چیز کس کی؟ میری۔ نہیں، یہ کہنا چاہیے الحمدللہ، سب کچھ اللہ کا دیا، میرے اللہ نے ہمیں دیا۔ تو قصے کو قصہ مت سمجھیں، بلکہ اس سے درس لیں، تحقیق کا جذبہ رکھیں۔ اپنا دین بہت ہی پیارا ہے۔ اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے۔ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہم سب کو مل کے محنت کرنی ہے۔ آؤ دین سیکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔